ট্রাভেল পে তো আপনি ইউজ করেন الحمدللہ مدینے پاک کا سفر ہے ہمارا اور اس وقت ہماری آشکار رسول جو ہے سرکار کی بارگاہ کے لیے الحمدللہ
السلام علیکم. السلام علیکم. يا ام المؤمنين ورحمة الله وبركاته يغفر الله لنا ولكم وانتم سلفنا ونحن الى ثر. صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك واصحابك يا نور الله. الحمد لله آج ہماری خوش بختی کی معراج ہے کہ آج ہمارا مدینہ کا سفر ہے. اللہ کریم ہمارا یہ سفر اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ذوق اور شوق والا سفر ہمیں عطا فرمائے. آپ بھی ہمارے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ عزوجل. ابھی ہم ام المؤمنین حضرت سیداتنا میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کے مزار فائز الانوار سے گزرے ہیں. میں بھی ان شاء اللہ ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور تین دفعہ کرسی پڑھ کے سارے ثواب کرتا ہوں. آپ تمام ماں باپ بھی سارے ثواب کر لیجیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد المرسلين جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم ربنا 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 تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. مالک مولا ہمارا فاتحہ پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اس کا ثواب اپنی شان کے مطابق عطا فرما. یا رب العالمین جو ثواب عطا ہو تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں قبول فرما. کریمہ علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام حضور کے والدین کریمین آپ کی آل و اولاد ازواج مطہرات تمام صحابہ صحابیات تابعین تبع تابعین غوث قطب ابدال حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات اس دنیا فانی سے ایمان کی حالت رخصت ہوئے مالک سب کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما. بالخصوص ام المؤمنین سیدتنا میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی بارگاہ میں اس کا سوال پیش ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا رب العالمین آپ کے مزار فیض الانوار پر جو رحمتیں اور جو برکتیں نازل ہو رہی مالک ان کا صدقہ ہم سب کو بھی عطا فرما. بہار عالمین ہم سب کی بے حساب بخشش فرما. ہمارے ماں باپ بہن بھائیوں پیر مرشد اعلی اولاد کی بے حساب بخشش موفیت فرما. یا رب العالمین ہم سب کو ہر سال میں کئی کئی بار مکہ پاک کی حاضریاں عطا فرما. مالک مولا آج کا ہمارا مدینہ کا سفر ہماری بخشش کا ذریعہ بنا, ہماری نجات کا ذریعہ بنا. ہمیں ذوق اور شوق عطا فرما, کثرت درود پاک عطا فرما. یا رب العالمین تیرے محبوب کا ذکر اپنی زبانوں پر جاری رکھنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین با ادب اور با ذوق حاضری عطا فرما. یا رب العالمین اس کے صدقے ہمارے ماں باپ ہمارے بہن بھائیوں ہمارے پیر مرشد آل اولاد ہم سب کی بے حساب بخشش اور مغفرت فرما. مالک مولا ہمیں شوق عطا فرما, ہمیں ذوق عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. مدینے کا سفر ہے اور نمدیدہ مدینے کا سفر ہے اور نمدیدہ جبھی اب سردا اب سردا بدل ہر سیدا جبھی اب سردا اب
پورے مدینے کا سفر ہے سبحان اللہ. ہر کسی کا اپنا ذوق ہے, کوئی خوش ہوتا ہے, کوئی رو رو کے کہہ رہا ہوتا ہے. میرے مرشد خوشی کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ مرحبا مقاتل, سبحان اللہ, آج مسکرایا ہے مرحبا مقدر پہ, مرحبا مقدر پہ آج مسکرایا ہے, مرحبا مقدر پہ آج مسکرایا ہے. پھر مجھے مدینے میں شاہ نے بلایا ہے, پھر مجھے مدینے میں شاہ نے بلایا ہے, مرحبا مقدر پہ آج مسکرایا ہے. خوب مسجد نبوی کا حسین ہے منظر, سبز سبز گنبد پر کیسا نور چھایا ہے, مرحبا مقدر پھر آج مسکرایا گئے, پھر مجھے مدینے میں میرے شاہ نے بلایا. الحمدللہ, یہ ہمارا سفر ہے اللہ کریم, یہ سفر ہماری بخشش ہماری نجات کا ذریعہ بنائے. لائیو انشاءاللہ میں کلام چلا رہا ہوں, آپ لوگ لائیو انشاءاللہ کلام بھی سنتے رہیں گے. اللہ کریم آپ کو بھی برکت عطا فرمائے. رسول اللہ مرحبا آج چلے گے شہر ابرار کے پاس,
بچ جائیں گے سرکار کے پاس. مرحبا آج چلیں گے ابرار کے پاس. پیش کر دے کے لیے کچھ نہیں بدکار کے پاس. پیش کر دے کے لیے کچھ نہیں بدکار کے پاس. روسیا گناہ گاروں کے سردار کے پاس. روسیاں گناہ گاروں کے سردار کے پاس. مرحبا آج چلیں گے شہر ابرار چلو چلتے ہیں سرکار کے پاس. مرحبا آج چلیں گے شہر ابرار کے پاس. رو رو کے وہاں غم کا فسانہ کیا لاتا نے کیا ہوتی ہے
سرکار نیکو کار کے پاس آج چلیں گے شہر ابرار کے پاس سر بھی خاک بھی نم شرم سے پانی سوانی بن کر ایک بھکاری ہے کڑا آپ کے دربار کڑا آپ کے دربار کے پاس مرحبا آج چلے مدینے کا بنے دیوانہ ایک بھکاری ہے کڑا آپ کے دربار کے پاس نغم چشم نم اور رقت قلبی دیجئے ایک بھکاری ہے کھڑا آپ کے دربار الفت ناب ملے اور دل بیتاب ملے ایک بھکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس اس نے اخلاق ملے بھیک میں اخلاص ملے ایک بھکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس استقامت اسے ایمان پہ عطا کر دیجئے استقامت اسے ایمان پہ عطا کر دیجئے ایک بھکاری ہے کڑا آپ کے دربار کے پاس ہے مدینے میں شہادت کا یہ منگتا مولا ایک بھکاری ہے کڑا آپ کے دربار کے پاس قبر و محشر میں آما کا ہے طلبگار حضور ایک بھکاری ہے کڑا آپ کے دربار کے پاس نار دوزخ سے رہائی کا ملے پروانہ
کاری ہے کڑا آپ کے دربار کے پاس آپ سے آپ ہی کا ہے یہ سوالی آقا آپ سے آپ ہی کا سوالی آقا ایک بھکاری ہے کڑا آپ کے دربار کے پاس قبر میں یوں ان کیڑوں نہیں آیا ان کی قبر میں کیڑوں نہیں آیا ان کی ہے غلامی کی سند دیکھ لو عطار کے پاس ہے غلامی کی سند دیکھ السلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحبه يا نور الله كثير تعداد میں عاشقان رسول اور بڑی تیزی کے ساتھ آپ سب کے میسیجز میرے سامنے آ رہے ہیں اللہ کریم آپ سب کی التجاؤں کو آپ سب کی تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جو تڑپ رہے ہیں اللہ کریم ان سب کو جلد اپنے محبوب کے در کی بات قبول حاضری عطا فرمائیں جو سلام کے لیے عرض کر رہے ہیں اللہ کریم جس جس نے اپنا نام لکھ کر سلام پیش کرنے لکھ کہا آقا کریم کی بارگاہ میں اللہ رب العالمین ان سب کا سلام قبول اور منظور فرمائیں انشاءاللہ شاء اللہ ہم امید ہے کہ ہم شام وقت اس وقت جو ہے میرے پاس تین پونے چار کتنے بجے تک انشاءاللہ سات نہیں نو بجے کم و بیش عشاء کی نماز امید ہے ہم عشاء کی نماز کے بعد تک پہنچ جائیں تو اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا اللہ کریم ہم سب کو اس در کی بعد اب حاضری عطا فرمائیں اور یہ وہ دربار ہے کہ جہاں پر جانے کا ہمارے رب نے ہمیں حکم فرمایا اللہ رب العالمین قرآن پاک ارشاد فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو اے محبوب تمہارے حضور حاضر ہوں اور پھر اللہ سے معافی چاہیں اور رسول ان کی شفاعت فرمائیں تو ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا اور مہربان پائیں گے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ کریم ہم سب کی صغیرہ کبیرہ گناہوں کو اپنے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ انور پر حاضری کے صدقے معاف فرمائیں مولا کائنات علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری وفات کے تین روز بعد ایک دیہاتی شخص حضور کے قبر انور پر حاضر ہوا اور اپنے آپ کو حضور کی قبر منور پر اس نے گرا دیا اور حضور کی جو قبر انور کی جو خاک تھی وہ اپنے سر پر ڈال کر کرنے لگا حضور ہم نے آپ سے اللہ رب العالمین کا یہ فرمان سنا ہے جو آیت کریمہ میں نے ابھی تلاوت کی اور یہ آیت تلاوت کرنے کے بعد عرض کرنے لگا یا رسول اللہ میں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے یعنی گناہ کیے ہیں اور آپ کی بارگاہ بے قص پناہ میں حاضر ہوا ہوں تاکہ آپ میرے واسطے استغفار فرمائیں تو مولا کائنات علی المرتضیٰ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور سے آواز آئی
قد غفر لک, یعنی تحقیق تیرے گناہ بخش دیے گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور سے اس خوش نصیب کو یہ آواز آئی کہ تو آیا ہے, تیرے گناہ بخش دیے میرے رب نے. اللہ رب العالمین ہم سب کو بھی ایسی حاضری عطا فرمائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے در کی حاضری کے صدقے ہمارے گناہ بخشے جائیں, ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی گناہ ہمارے وہ بخش دیے جائیں اور ہمیں سچی توبہ کی توفیق نصیب ہو جائے اور بار بار حضور کے در کی حاضری ہمیں نصیب ہو جائے. اب جس طرح شعر لکھتے ہیں فرماتے ہیں, عیب محشر میں کھلا ہی چاہتے تھے میں نثار, ڈھک ڈھک کے پردہ اپنے دامن کا چھپایا شکریہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کل محشر کے میدان میں اپنے گناہگار امتیوں کے عیبوں پر پردہ فرمائیں گے, ان کے عیبوں کو چھپائیں گے, شفاعت عطا فرمائیں گے. اللہ کریم ہم سب کو حضور کی شفاعت عطا فرمائے. ہمارا یہ سفر جاری ہے اور اللہ کریم ہم سب کو ذوق اور شوق والا سفر عطا فرمائے. کا نام میں مزید سناتا ہوں, ان شاء اللہ سنیے اور اس کے بعد ان شاء اللہ میں آپ سے اجازت دوں گا. صلو علی حبیب. مجھے مدینے میں میرے شاہ نے بلایا ہے, مرحبا مقدر صاحب, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایسا خوش ہے نا, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میرے شاہ نے بلایا ہے میں آپ کو ساتھ ساتھ اپنے حاجیوں کی زیارت بھی کرواتا ہوں. کہاں جا رہے ہیں؟ مدینے شریف. ہمارے دیوان ایک سو رہے ہیں, ان کو بہت زیادہ نیند آ رہی ہے. اللہ قادری صاحب السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب کہاں جا رہے ہیں؟ ماشاء اللہ. ہمارے رشتے دار بھائی کہاں جا رہے ہیں؟ کہاں جا رہے ہیں؟ سبحان اللہ. اور یہ وہ حادثہ میں جو ہمارے بڑے بیمار تھے ماشاء اللہ, اور ان کے گھر والے بڑے پریشان تھے, لیکن الحمدللہ ہمارے پورے قافلے میں سب سے زیادہ ایکٹیو رہے. اللہ کریم ان کو اور برکت عطا فرمائے اور بار بار یہ حاضریاں عطا فرمائے ماشاء اللہ. ہمارے اکمل بھائی بھی آپشن سے ہمارے سید صاحب ماشاء اللہ کہاں جا رہے ہیں؟ مدینہ. ماشاء اللہ کہاں جا رہے ہیں سن بھائی؟ کہاں جا رہے ہیں؟ واہ واہ ماشاء اللہ. سو رہے ہیں اور کچھ جاگ رہے ہیں. باغ پھر دکھایا مرحبا مقدر آج مسکرایا ہے, پھر مجھے مدینے میں میرے شاہ نے بلایا ہے, مجھ سے پاپیوں بدکار اور آپ کا دربار, مجھ سے پاپیوں بدکار اور آپ کا دربار, بن یقین مجھ پر بھی بن یقین بل یقین مجھ پر بھی رحمتوں کا سایہ ہے, بل یقین مجھ پر بھی رحمتوں کا سایہ ہے, مرحبا
انشاءاللہ جن کے نام آ رہے ہیں سلام کے لیے انشاءاللہ سب کا سلام سرکار کی بارگاہ میں پیش کرنے کی نیت ہے انشاءاللہ عز و جل. محمد فرحان بھائی انشاءاللہ, شمشیر بھائی, عبداللہ اتاری بھائی, محمد عدیل بھائی, موسیٰ شہزاد اتاری, ریاض الرحمان بھائی, ظفر حسین چشتی, ماشاء اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو بادت مدینے کی بات کی حال نصیب کرے. آمین آمین آمین. شاہد اشرفی بھائی ان شاء اللہ, قبر زمان گوندل, ابراہیم حسن, سریاد آدم, وعلیکم السلام, اتاری بھائی, اتاری اتاری ان شاء اللہ. آپ نے نبھا ہے صدقے جاؤں اس کو بھی. احمد علی ان شاء اللہ, زاہد شیخ ان شاء اللہ, عمر بابو ان شاء اللہ, ان شاء اللہ سلطان تاری ان شاء اللہ, ریاض الرحمان ان شاء اللہ, عثمان علی ان شاء اللہ, سید نشان, محمد جہانگیر قادری ان شاء اللہ, ارشد تاری, ارشد رضا, آپ پر شگے اپنا اس کو اپنے دامن میں آپ نے چھپایا ہے, آپ کے کرم سے یہ گھوم گئے قیامت میں, آپ کے کرم سے یہ گھوم گئے قیامت میں. دیکھو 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 کتنا خوش خوشحال, دیکھو دیکھو سارے, دیکھو دیکھو رب کتنا خوش خوشحال, مرحبا مقدر ماشاء اللہ. علی رضا بھائی نے درود پاک کا ذرانہ پیش کیا سرکار کی بارگاہ میں, انشاءاللہ اللہ کریم قبول فرمائے اور اللہ کریم آپ سب کو جلد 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 اس در کی حاضری عطا فرمائے. آمین. بجاہ نبی رمی ظہیر احمد بھائی انشاءاللہ آپ کے لیے بھی دعا ہے, شاہد خان انشاءاللہ آپ کے لیے دعا ہے, فاروق خان انشاءاللہ, وعلیکم السلام, محمد رفع اکمل انشاءاللہ, سلمان علی انشاءاللہ, ہدایت دار انشاءاللہ, ذوالفقار غار انشاءاللہ, عبد المصبر, محمد عارف وعلیکم السلام انشاءاللہ, خان جاوید جزاک اللہ, معین الدین اتاری ان شاء اللہ, محمد شہباز شاہ, مہر نوید, اللہ کریم آپ سب کی التجائیں قبول فرمائے. ان شاء اللہ ہمارا یہ سفر جاری ہے اور مدینہ شریف حاضری ہو کر ان شاء اللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اجازت, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.